Subscribe our channel. Like and share our video. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं ठीक ठाक होंगे। और आज हम बना रहे हैं मटन मसाला रेसिपी है। ये बहुत मज़े की और बहुत आसानी से और जल्दी से तैयार होने वाली रेसिपी है। तो आज मैं आपको ये बनाना सिखा रही हूँ। तो इसके लिए हमने मटन को सबसे पहले मसाला लगाना है। तो 1 किलो मैंने मटन लिया है, इसको मैं लगा लूँगी। ये सबसे पहले हम इसमें मसाला लगाएंगे हम इसको। और सबसे पहले मैं इसको डालूँगी दही मैंने कम ही लिया है, क्योंकि इससे दही से थोड़ी सी खटास सालन में आ जाती है। तो इसलिए मैंने दही तकरीबन आधी प्याली दही लिया है। दही इसमें हम बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। और ये तकरीबन 1 खाने का चम्मच आप ले लें नमक। और 1 खाने का चम्मच हमें चाहिए पिसी हुई मिर्च। ये चम्मच छोटा है, इसलिए मैं ये 1.5 चम्मच ले रही हूँ। ये चाय का चम्मच है। और तकरीबन आधा चाय का चम्मच आप ले लें हल्दी पाउडर। ये मसाले लगा के हम इसको थोड़ी देर 1 घंटे के लिए तकरीबन कम से कम आप 1 घंटे के लिए इसको मैरिनेट होने के लिए रख दें। इसको मसाले लगाकर अच्छे तरीके से मिक्स कर दें, ताकि मसाले जो हैं अच्छे तरीके से सारे गोश्त को लग जाएं। अब 1 घंटे के लिए हम इसको ढक के रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। और साथ ही हम दूसरा मसाला इसका तैयार करेंगे, ग्रेवी। ठीक है, वो हम जब तक ये मैरिनेट होता है हम ग्रेवी तैयार कर लेते हैं। तो नाज़रीन, 1 घंटा हो गया है इसे मैरिनेट किए हुए। और मैं आपको बता दूं, इसमें मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट भी डाला था, वो वीडियो में नहीं आ सका। लेकिन मैं आपको बता दूं, मैंने इसमें 1 खाने का चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट भी इसमें मिक्स किया था मैरिनेट करते हुए। हम लोग इसको गलाने के लिए रखते हैं अलहदा से। इसको हम प्रेशर कुकर में सीटी की आवाज़ आना शुरू होगी, हम इसको 5 से 10 मिनट के लिए प्रेशर कुकर में इसको हम पकाएंगे। और 1 गिलास इसमें हम पानी में डाल देती हूँ, इसको हम गलाने के लिए इतना पानी काफ़ी है। ये देखें, 1 गिलास मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब इसको हम प्रेशर कुकर को बंद कर देते हैं और इसको हम गलने के लिए रख देते हैं। अच्छा, ये मैंने गोश्त गलने के लिए रख दिया था। अब मैं ये मोटे मसाले ले लूँगी। सबसे पहले मैं इनको ऑयल में डालूँगी। ये सबसे पहले यानी कि 1 बड़ी इलायची है, 3 लौंग है, सिनेमन स्टिक है 2, और ये बादियान के फूल, काली मिर्च, और ये तेज़पात के 2 पत्ते लेने हैं। अच्छा, ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। अब मैं ये मसाले इसमें डाल दूँगी। उनको 1 मिनट के लिए हम मसाले को जो है फ्राई करेंगे ऑयल में। ये तकरीबन मैंने 2 बड़ी प्याज ले ली थी, इनको मैंने ये लंबा लंबा काट लिया है। अब इनको भी मैं साथ ही फ्राई कर लूँगी। गरम मसाला हमारा हो चुका है। अब ये प्याज में डाल दूँगी। इसको हम 4 से 5 मिनट यानी कि फ्राई करेंगे दरमियानी आंच पे। अच्छा, ये प्याज को मैंने 4 से 5 मिनट ऑयल में फ्राई किया है, और ये प्याज थोड़ा सा हमारा ब्राउन होना शुरू हो गया। मैं इसमें टमाटर डाल दूँगी। प्याज मैंने 4 से 5 मिनट मैंने प्याज को फ्राई किया। प्याज हमारा ब्राउन होना शुरू हो गया था। अब मैंने इसमें डाल दिए टमाटर, 2 बड़े टमाटर, वो मैंने काट के इसमें डाले। अब
سے 1 سے 2 منٹ کے لیے ہم مزید اس کو فرائی کریں گے. اس کے بعد ہم اس کو نکال کے اور گرائنڈر میں اس کو گرائنڈ کر لیں گے, یعنی کہ اس کا ہم پیسٹ بنا لیں گے. ٹماٹر بھی میں نے ڈالے تھے 2 سے 3 منٹ, میں نے ان کو بھی مزید مسالے یعنی کہ پیاز کے ساتھ ان کو فرائی کیا ہے. اب میں اس کا کر دیتی ہوں چولہا بند. اس کا ہم بنائیں گے پیسٹ, اس کو ہم تھوڑا سا ٹھنڈا کریں گے. یہ جو میں نے ٹماٹر اور گرم مسالے اور پیاز کا جو میں نے جس کو فرائی کیا تھا مسالے کو, وہ اس کا میں نے پیسٹ بنا لیا ہے. اب ہم دوسرے اسٹیپ, اب ہم لہسن اور ادرک وغیرہ ڈال کے پہلے ان کو فرائی کریں گے, پھر ہم اس پیسٹ کو ڈالیں گے. یہ میں نے آئل اور ڈالا ہے تھوڑا سا, تقریباً آدھا کپ آئل میں نے لیا ہے, اور آدھا کپ آئل میں نے اس میں پیاز اور مسالے وغیرہ فرائی کیے ہیں, اور آدھے کپ آئل میں نے اور لیا, اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ ڈالوں گی. تقریباً یہ 1 سے 1.5 کھانے کا چمچ ہے. ایک کھانے کا چمچ میں نے لہسن اور ادرک کا پیسٹ مٹن کو بھی لگایا تھا, اس کو بھی میں نے میرینیٹ کرتے ہوئے 1 کھانے کا چمچ ادرک اور لہسن کا پیسٹ میں نے لگایا تھا, اور تقریباً 1 سے 1.5 کھانے کا چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ اب میں فرائی کر رہی ہوں. لہسن اور ادرک کا پیسٹ فرائی ہو چکا ہے. اب میں اس میں یہ ڈال دیتی ہوں پیاز ٹماٹر کا جو میں نے پیسٹ بنایا تھا, اور جو گرم مسالہ تھا اس میں ساتھ, وہ بھی اسی میں نے پیس لیا تھا. پیاز اور ٹماٹر کا پیسٹ جو میں نے بنایا تھا وہ بھی میں نے ڈال دیا. اچھا, 1 چائے کا چمچ 1 سے 1.5 چائے کا چمچ میں نے اس میں ڈالا تھا, یعنی کہ سرخ مرچ پاؤڈر اس میں ڈالا تھا میرینیشن میں, اور 1 چائے کا چمچ اب میں سرخ مرچ پاؤڈر تھوڑا سا اور ایڈ کر دوں گی, اور ساتھ نمک تقریباً 1 سے 1.5 چائے کے چمچ میں نے لیے ہیں, وہ بھی میں نے ڈال دیے. 2 کھانے کے چمچ اس میں جائے گا سوکھا دھنیا پاؤڈر. اور تقریباً 1 چائے کا چمچ ہم اس میں ڈالیں گے یہ زیرہ پاؤڈر. اس کو ہم تقریباً 4 سے 5 منٹ تک اس مسالے کو ہم پکائیں گے تاکہ یہ آئل چھوڑ دے. اچھا, یہ مٹن میں نے جو کوکر میں گلایا تھا وہ تو ہمارا گل چکا ہے. تقریباً میں نے اس کو سیٹی کی جب آواز آئی تھی تو میں نے اس کو 10 منٹ تک اس کو میں نے پکایا ہے, اور اس کی یخنی میں نے علیحدہ سے نکال دی. اب ہم مسالے میں اس کو ہم ڈال دیتے ہیں. اچھا, یہ تقریباً مسالہ بھی ہمارا تیار ہے, اس نے آئل چھوڑ دیا ہے. اب میں اس میں یہ مٹن جو ہم نے گلایا تھا وہ میں ڈال دیتی ہوں. اس کو ہم مسالے میں تھوڑی دیر بھون لیں گے. بہت ہی مثلا کہ مزے کی گریوی اس کی تیار ہوئی ہے. مٹن مسالہ بہت ہی مزے کا آج تیار ہونے والا ہے. بہت ایزی ریسیپی ہے, بہت ہی جلدی تیار ہو جاتی ہے. یہ 5 سے 6 منٹ میں نے اس کو مسالے میں اچھے طریقے سے بھونا ہے, اور یہ آئل بھی اس نے مسالے نے چھوڑ دیا. میں اس میں جو اس کی یخنی تھی وہ اس میں ڈال دیتی ہوں, اور اس کو ہم 5 منٹ کے لیے ڈھک دیں گے مزید. تو 5 منٹ میں نے اس کو دم پہ رکھا تھا, اور 5 منٹ ہمارے ہو چکے ہیں, اور ہمارا مٹن مسالہ ہمارا بالکل تیار ہے. بہت ہی مزے کا اور بہت ٹیسٹی بنا ہے. تو لیجیے نا ناظرین, ہمارا مٹن مسالہ بالکل تیار ہے. اگر مجھ سے کہ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا, اور مجھے کمنٹس کر کے بتائیے گا کہ آپ کو کیسی لگی ہے. آپ عید پہ اور مہمانوں کے عید پہ بنائیں, اپنی فیملی کے لیے رمضان میں اس کو ٹرائی کریں. یہ بہت ٹیسٹی اور بہت جلدی تیار ہونے والی ریسیپی ہے.
اور اس کی دیکھیں اس کی گریوی کتنی اچھی تھی، مسالہ بہت اچھا اس کا تیار ہوا ہے. اور یہ بالکل اسی طریقے سے آپ اس کو بنا کر دیکھیں اور ٹرائی کریں اور مجھے بتائیں. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آتی ہے اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. ہنستے مسکراتے رہیے، خوش رہیے. اللہ حافظ.